गुजरने वालों ने हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रजी अल्लाह ताला अन्हु को उनके अपने इलाके से उठाकर मक्कातुल मुकर्रमा के बाजार में आकर हज़रत खदीजतुल कुबरा रजी हाथ बेच दिया। हज़रत खदीजतुल कुबरा रजी जिंदगी के अंदर हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रजी अल्लाह ताला अन्हु पूरी जिंदगी उनके गुलाम रहे जब तक हज़रत खदीजा हयात रही। और जब हज़रत खदीजा का इंतकाल हुआ तो वरासत में यही गुलाम हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। आपने हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आज़ाद किया और आज़ाद करने के बाद तमाम अहले कुरैश के दरमियान में आपने ये ऐलान करवा दिया कि आज के बाद ज़ैद बिन हारिसा मेरे ग़ुलाम नहीं हैं बल्कि मेरे लेपालक बेटे हैं, मुतबन्ना बेटे हैं, मेरे मुंह बोले बेटे हैं। और ज़माने जहलियत से एक रस्म चलती आ रही थी कि अगर लेपालक बेटा, मुतबन्ना बेटा, अपना मुंह बोला बेटा अगर उसका निकाह कर दिया जाए और निकाह करने के बाद अगर वो अपनी बीवी को तलाक दे देता है तो मुंह बोले बेटे का जो सरपरस्त है वो उसकी छोड़ी हुई बीवी से निकाह नहीं कर सकता। ये एक ज़माने जहलियत से रस्म चलती आ रही थी। हक़ तआला शानहू ने इसका इंतजाम फरमाया ताकि इस तरह का बड़ा वाक़या रोनमा करके एक बड़ी जो एक रस्म ज़माने जहलियत से चलती आ रही थी कि मुंह बोले बेटे की छोड़ी हुई बीवी से निकाह करने को लोग जायज़ नहीं करार देते थे। कुरान ने कहा कि मुंह बोले बेटों की छोड़ी हुई बीवियों से जबकि कोई और महरमियत का रिश्ता मौजूद ना हो तो सरपरस्त के लिए निकाह करना जायज़ है। इसलिए आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस तरह का मामला करवाया गया। चुनांचे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी हजरत उमैमा बिन्त अब्दुल मुत्तलिब, इनके खावंद का नाम है जहश बिन रुबाब। तो ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह बोले बेटे थे, उनका निकाह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फूफी की बेटी हजरत ज़ैनब बिन्त जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से तय करवाया। और हजरत ज़ैनब बिन्त जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ ले गए और जाकर उनसे जिक्र किया कि मैंने तुम्हारी निस्बत को तय कर दिया है, लिहाजा तुम्हें चाहिए कि तुम अब इसको कबूल कर लो। मैं ये चाहता हूं कि आपका निकाह हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कर दिया जाए। यहां पर यह बात ज़हन में रखें कि ज़ैनब बिन्त जहश ये 3 बहनें थीं। एक का नाम ज़ैनब बिन्त जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो बाद में उम्मुल मोमिनीन ज़ौजा मुतहरा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज में आपका शुमार होता है। इस तरीके से आपकी एक बहन थी हम्ना बिन्त जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, और इसी तरीके से तीसरी बहन थी आपकी हबीबा बिन्त जहश, और 3 भाई थे आपके अब्दुल्ला बिन जहश, उबैदुल्लाह बिन जहश और अबू अहमद बिन जहश। तो 3 भाई और 3 बहनें हैं। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी खिदमत में हाजिर हुए और इनके घर आप तशरीफ ले गए, क्यों? इसलिए कि आपकी फूफी का घर था उमैमा बिन्ते अब्दुल मुत्तलिब, जिनके खावंद का नाम है जहश बिन रुबाब। अपनी फूफी के घर आप तशरीफ ले गए। गोया आप अपनी फूफी की बेटी ज़ैनब बिन्त जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का निकाह करवाना चाहते थे, और इसकी जाकर इत्तला हज़रत ज़ैनब को दी गई। तो आपने बराबरी ना होने की वजह से, क्योंकि हज़रत ज़ैनब बिन्त जहश रज़ी अल्लाह आज़ाद औरत थी और हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये गुलाम रह चुके थे, बाद में आपको आज़ाद किया गया, आपको फिर मुंह बोला बेटा और इसका खिताब और लक़ब दिया गया, और कुफार के दरमियान में, कुरैश मक्का के दरमियान में, अहले मदीना के दरमियान में इस बात का ऐलान कराया गया। लोग इस बात को समझते थे कि ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले गुलाम थे, बाद में आपने इनको आज़ाद किया और आज़ाद करने के बाद अपना मुंह बोला बेटा बनाया। तो एक शख्स गुलाम रह चुका था, इसलिए हज़रत ज़ैनब बिन्त जहश ये समझती थी कि मेरे और उनके दरमियान में बराबरी नहीं है, खानदान के एतबार से, बरादरी के एतबार से, इसलिए तरद्दुद का शिकार हुई। और इसी तरीके से हजरत अब्दुल्ला बिन जहश जो आपके भाई थे, उन्होंने भी कुछ तरद्दुद का इजहार किया। इस पर कुरान मजीद फुरकान हमीद की वमन यक़नुत 22वें पारे सूरतुल अहज़ाब की ये आयत नाजिल हुई, वमा कान लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम, कि जब किसी मोमिन मर्द के बारे में और मोमिना औरत के बारे में अल्लाह और उसके रसूल किसी भी मामले के बारे में फैसला कर दें तो फिर उसके बाद उस मोमिन मर्द को और उस मोमिना औरत को अपना हक के इख्तियार भी इस्तेमाल करने का हक हासिल नहीं रहता। जब आपके हक में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह तय कर दिया है तो ऐसी सूरत में आपको जो हक के इख्तियार था अब उसको भी इस्तेमाल करने का हक हासिल नहीं रहा। जब ये आयत
نازل ہوئی تو حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ تعالی عنہا اپنے آپ کو انہوں نے تیار کیا اور پھر نکاح کے لیے تیار ہوئیں، اور حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ تعالی عنہ کا آپس میں نکاح ہوا اور ازدواجی زندگی کا آغاز ہوا اور ازدواجی زندگی شروع ہو گئی. لیکن ازدواجی زندگی زیادہ دیر تک نہیں چل سکی، مختلف قسم کے مسائل کا شکار ہوئی اور بار بار رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر وہ مسائل حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر ڈسکس کیا کرتے تھے. لیکن یہاں تک نوبت پہنچی کہ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آج حاضر ہو رہے ہیں اور آ کر کہہ رہے ہیں یا وسلم ازدواجی زندگی صحیح جانب صحیح رخ پر نہیں ہے، اب میں یہ چاہتا ہوں کہ زینب کو طلاق دے دوں. اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو طلاق دینے سے منع کر رہے ہیں. قرآن مجید فرقان حمید سورۃ الاحزاب آیت نمبر 37 حق تعالی شان و ارشاد فرماتے ہیں وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ، اے نبی کہ جس وقت آپ اس شخص کو کہہ رہے تھے کہ جس پر اللہ تعالیٰ نے بھی انعام کیا اور آپ نے بھی ان کے اوپر انعام کیا. زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ پر حق تعالی شان نے کیا انعام کیا کہ آپ کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں دے دیا. اور آپ کہتے ہیں زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر احسان کیا ہے کہ وہ غلام تھے لیکن آپ نے اس کو غلامی سے نکال کر آزادی کا سرٹیفکیٹ عطا فرمایا، اور نہ صرف آزادی کا سرٹیفکیٹ عطا فرمایا بلکہ فرمایا کہ یہ آج کے بعد میرا منہ بولا بیٹا ہے. اسی طریقے سے حق تعالی شانہ نے انعام یہ بھی کیا حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر کہ ان کو اسلام اور ایمان کے قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائی. تو قرآن مجید کہہ رہا ہے وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ أَمْسِكْ عَلَيْكَ زَوْجَكَ. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید بن حارثہ کو کہہ رہے ہیں آپ اپنی بیوی کو طلاق مت دیجئے، واتق اللہ، اللہ سے ڈرو. ازدواجی زندگی کے اندر ایسے معاملات ہوتے رہتے ہیں، لیکن جس وقت وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ باتیں بتا رہے ہیں، اس دوران ان کے جی میں بھی ایک بات تھی. قرآن مجید اس کو ذکر کرتا ہے امسک علیک زوجک واتق اللہ وتخفی فی نفسک ما اللہ مبدیہ وتخشى الناس، کہ آپ بھی اپنی جی کے اندر ایک بات جو ہے وہ رکھے ہوئے تھے جس کا آپ اظہار نہیں کر رہے تھے. وہ کون سی بات تھی؟ اس لیے کہ وحی کے ذریعے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی اطلاع دے دی گئی تھی کہ حضرت زید بن حارثہ حضرت زینب کو طلاق دیں گے، اور طلاق دینے کے بعد اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں کہ ہم ان کا نکاح آپ سے کر دیں گے. زوجنا کہا ان کا نکاح آپ سے کر دیا جائے گا. لکی لا یکون علی المؤمنین حرج فی ازواج ادعیائہم اذا قضوا منہن وطرا، تاکہ آنے والے لوگوں میں اور زمانے جاہلیت سے جو رسم چلتی آ رہی ہے کہ منہ بولے بیٹے کی چھوڑی ہوئی طلاق یافتہ بیوی سے سرپرست کے لیے نکاح کرنے کو جائز قرار نہیں دیا جاتا تھا. حالانکہ اسلام اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ کسی بھی طرح کی کوئی حرج کی بات نہیں ہے جبکہ اور کوئی محرمیت کا رشتہ موجود نہ ہو، تو اس رسم کو ختم کرنا تھا. اس لیے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح پہلے تقدیری طور پر حق تعالی شانہ نے حضرت زینب سے کروایا، اور پھر اس کے بعد حق تعالی شانہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی اطلاع دی کہ حضرت زید جو ہے وہ حضرت زینب کو طلاق دیں گے، اس کے بعد حضرت زینب کا نکاح آپ سے کر دیا جائے گا. چنانچہ ایسا ہی ہوا. حضرت زید نے جس وقت حضرت زینب کو طلاق دی، عدت انہوں نے مکمل کی، حق تعالی شانہ نے حکم فرمایا کہ ہم نے حضرت زینب کا نکاح آپ سے کر دیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنی سرپرستی میں حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح آسمانوں پر کیا، جیسے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح آسمانوں پر ہوا. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فخر کے ساتھ کہا کرتی تھی کہ تم سب کا نکاح زمین پر ہوا ہے اور زینب کا نکاح آسمانوں پر ہوا ہے. یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ تمام صحابہ کرام کے بارے میں قرآن مجید فرقان حمید یہ کہتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کہ وہ سارے کے سارے اللہ سے راضی تھے اور اللہ تعالیٰ ان سارے صحابہ کرام سے راضی ہیں. اولئک هم الراشدون، یہ سارے کے سارے صحابہ کرام رشد و ہدایت کے مینارے ہیں. اولئک هم المفلحون، یہ سارے کے سارے صحابہ کرام کامیاب ہیں. اولئک هم المؤمنون حقا، یہ سارے کے سارے پکے مومن ہیں. قرآن مجید سب کے بارے میں کہتا ہے، لیکن یاد رکھیے پورے قرآن مجید میں صحابہ کرام کا ذکر
ذکر تو موجود ہے، صحابہ کرام کا تذکرہ تو موجود ہے، لیکن کسی ایک صحابی کا نام نہیں ہے، ابوبکر صدیق کا نام نہیں ہے، حضرت عمر کا نام نہیں ہے، حضرت عثمان کا نام نہیں ہے، جناب علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کا نام نہیں ہے۔ اہل بیت کے کتنے فضائل ہیں، کتنے مناقب ہیں، کتنے شمائل ہیں، کسی کا نام نہیں ہے۔ حضرت حسن کا نام نہیں ہے، حسین کا نام نہیں ہے، سعد بن ابی وقاص کا نام نہیں ہے، حضرت سعید کا نام نہیں ہے، الغرض کسی صحابی کا نام نہیں ہے۔ اگر کسی کا نام آیا ہے تو وہ صرف و صرف یہ واحد صحابی رسول ہیں، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ چنانچہ 22ویں پارے وَمَن يَقْرُ سورۃ الاحزاب آیت نمبر 37 میں آپ یہ پڑھ سکتے ہیں زید منہا، باقاعدہ لفظ زید موجود ہے، تو یہ حضرت زید بن حارثہ کی بڑی فضیلت ہے۔ اس لیے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فخر کے ساتھ کہا کرتے تھے کہ قرآن مجید جب تک موجود ہے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام اس وقت تک لوگوں کی زبانوں پر جاری رہے گا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت زید کا تذکرہ کیا، انعم اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ نے حضرت زید پر انعام کیا، ان کو اسلام قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں دیا، اور اس کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا منہ بولا بیٹا بنا لیا۔ اور ان آیت مبارکہ سے یہ بات بھی معلوم ہو گئی کہ جو حقیقی بیٹا نہیں ہوتا بلکہ جو منہ بولا بیٹا ہوتا ہے، اگر اس کا نکاح کروا دیا جائے اور نکاح کروانے کے بعد اگر وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے تو طلاق دینے کے بعد اس کی چھوڑی ہوئی بیوی طلاق یافتہ بیوی سے سرپرست کے لیے جبکہ کوئی محرمیت کا رشتہ موجود نہ ہو تو نکاح کرنا بھی جائز ہے۔ اللہ رب العزت نے زمانے جاہلیت کی اس رسم کو ختم کرنے کے لیے ساری ترتیب چلائی ہے، اس لیے اس میں نہ حضرت زید کا کوئی قصور ہے، حضرت زینب کا کوئی قصور ہے کہ انہوں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی۔ حق تعالی شانہ کی طرف سے ان ساری چیزوں کا اہتمام اور انتظام کیا گیا تھا تاکہ زمانے جاہلیت کی اس رسم کو جڑ سے اکھیڑ دیا جائے۔